الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفيناه من عبادنا قال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا وعلى السامعين الكرام आज के उन्वान में एक अहम तरीन एक सुलगता हुआ मसला जिसको लेकर दीन के मुख्तलिफ शोबे मुख्तलिफ जमातें और मुख्तलिफ तहरीकें तंजीमें ये दावा कर रही हैं कि हम ही वो हैं जो नबियों वाला काम कर रहे हैं रसूलों वाला काम कर रहे हैं। एक तरफ मुजाहिदीन किराम का तबका है जो अपनी जान और माल की परवाह किए बगैर अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के लिए अपनी जान नजरानी के तौर पर पेश करता है। क्या ये वही तबका है जो नबियों वाला काम कर रहा है और नबियों की बेइज्जत और रसूलों की रिसालत का मकसद यही है कि दुनिया में किताब भी सभी लाभ किया जाए और हर मुसलमान जान शहादत नोश करे। एक तरफ सूफियाए किराम का तबका है जो कहते हैं कि बर्तन की पाकी के बगैर बर्तन की सफाई के बगैर बर्तन नापाक हो दुनिया की कीमती शय और कीमती चीज उसके अंदर डाली जाए तो वो चीज भी नापाक हो जाती है। कहते हैं कि इंसान के जिस्म में जिन अल्लाह ने बर्तन के तौर पर रखा है उसको पाक करना उसको सैसल करना उसको मांगना सूफिया इकराम का काम है और दिल ही पाक ना हो ना जिहाद पाक होगा ना जिक्र पाक होगा ना नमाज पाक होगी। और एक तरफ तबका है वो अल्लाह का पैगाम अल्लाह के बंदों तक पहुंचा रहा है जिसको दावत और तबलीग कहते हैं। नमाज की दावत है मस्जिद की दावत है जिक्रुल्लाह की दावत है कलाम पाक की दावत है। ये तबका तो बढ़ चढ़ कर ही कहता है और इसका ट्रेडमार्क और इसकी निशानी ही यही है शुरुआत इसका ओपनर बैट्समैन ही यहीं से रन लेना शुरू करता है कि ये नबियों वाला और रसूलों वाला काम है।
جب کوئی بات کہی جاتی ہے اگر وہ بات آپ کے میرے مزاج کے مطابق ہوتی ہے تو ہمارا مزاج یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ مولانا ہمارے ہیں، اور اگر وہ بات مزاج کے خلاف ہو تو سمجھنے کی کوشش کرنے کے بجائے فتویٰ ٹھوک دیتے ہیں آخر یہ مولانا کس پارٹی کے ہیں، کس جماعت کے ہیں، کسی کو بخشتے نہیں، کسی کو معاف نہیں کرتے، یہ جماعت اسلامی کے ہیں، یہ غلام قادیانی سے ملے ہوئے ہیں، امریکہ یہود و نصارہ سے ملے ہوئے ہیں، اور نبیوں والے کام کا انکار کرتے ہیں، رسولوں والے کام کا انکار کرتے ہیں، دیکھو ایک تو یہ ہے کہ آدمی نماز کا انکار کرے، میں کہوں کہ نماز ہی مت پڑھو تو آپ کہیں گے کہ یہ غلط بات ہے، یہ نماز کا انکار کر رہے ہیں، اور میں یہ کہوں کہ نماز صحیح طریقے سے پڑھو، وضو کر کے پڑھو، کپڑے پاک رکھ کے پڑھو، جگہ پاک رکھ کر پڑھو، اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نماز کا انکار کر رہے ہیں، بلکہ یہ کہہ رہے ہیں پڑھو نماز مگر اصول اور ضابطے سے پڑھو، کھانا کھانے سے منع کرنا اور چیز ہے، بھائی کھاؤ ہی نہیں، لیکن یہ کہوں کہ خنزیر کا گوشت مت کھاؤ، حرام مت کھاؤ، بغیر ذبح کا جانور مت کھاؤ، مردہ مت کھاؤ، ہم کہیں مری ہوئی مرغی مت کھاؤ، اور مسجد سے نکل کر آپ کہنے لگے مولانا نے مرغی کھانے سے منع کر دیا، دونوں میں فرق ہے نہیں ہے، ہم کہیں مرے ہوئے بکرے سے بغیر ذبح کیے ہوئے بکرے یا تاثیر کے ذبح کیے ہوئے بکرے کو مت کھاؤ، اور باہر نکل کر کہا ہم نے مولانا کو بکرا کھاتے ہوئے دیکھا، گوشت کھاتے ہوئے دیکھا، وہاں ممبر رسول پر جی جی کر کہہ سے بکرا بکرا حرام نہیں کہہ رہے، دعوت و تبلیغ کو ہم منع نہیں کر رہے، اس دعوت و تبلیغ کو جس کے اندر غلط چیزیں اکابرین کے منحج کے خلاف چیزیں آ گئی، یہ مختلف شعبے ہیں، صوفیاء کرام کا دعویٰ اپنی جگہ صحیح، مجاہدین کا دعویٰ اپنی جگہ صحیح، داعی اور مبلغ ان کا دعویٰ اپنی جگہ پر وہ کہہ رہے ہیں ہم سن رہے ہیں، ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر میں ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں، ہمارے پاس ہمارے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے وقت کی برکت اللہ نے چھین لی ہے، پہلے ہمارے اکابرین سمندر کو کوزے میں سمو دیتے تھے، اب ہم کوزے کو سمندر میں ڈالنا چاہیں تو بھی ہمارے پاس وقت ناکافی ہے، اسی لیے بڑی تیز رفتاری کے ساتھ اللہ کرے کہ یہ بات میری اور آپ کی سمجھ میں آ جائے، ہمیشہ دعا مانگیں یا ہادی یا ہادی یا ہادی، ذکر کریں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، اے اللہ ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا مت کیجیے، آپ بخشنے والے ہیں، عطا کرنے والے ہیں، یہ دعا کیجیے، اور یہ دعا کیجیے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اے اللہ حق کو حق بتا ہمیں، اس لیے کہ کبھی باطل حق کا لباس پہن کر آ جاتا ہے، ابو جہل ابو لہب قطبہ شیبہ ابو بکر صدیق کے کپڑے پہن کر آ جاتے ہیں، نہیں حق کو حق بتا، وارن الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا، باطل کو باطل کی شکل میں بتا اے اللہ، اور ہمیں اسے بچنے کی توفیق نصیب فرما، یہ دعا کریں، کوئی امیر کوئی غریب کوئی دیوبند کا محتمی کسی مدرسے کا بانی کسی جماعت
اور کسی تحریک کا فاؤنڈر قیامت میں ہمارے کام نہیں آئے گا. نہ پیران پیر رحمت اللہ علیہ کام آئیں گے, نہ جنید بغدادی کام آئیں گے, نہ مولانا ابو العلا مودودی صاحب, نہ مولانا قاضی نانوتوی صاحب, نہ احمد رضا خان صاحب. ہمیں کام آئے گی اللہ کی عبادت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت. یہ ہوگا, دنیا میں کامیاب ہوں گے, آخرت میں کامیاب ہوں گے. ہم دیوبند سے لگے ہوئے ہیں, کوئی آدمی دیوبند کے بارے میں کوئی بات کہے اور وہ شریعت کے دائرے میں برحق ہو, ہمارے سینے پر چھریاں چلتی ہوں, ہمارا دل کٹتا ہو, ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو قبول کر لیا جائے. بات میری ماں کے خلاف ہو, میرے باپ کے خلاف ہو, میرے ٹیچر اور اساتذہ کے خلاف ہو, اور کہنے والا برحق کہہ رہا ہو, ایمان کی دلیل یہ ہے کہ اس کی بات کو قبول کیا جائے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم. اے لوگو, انصاف پر قائم رہو, اگر کہ تمہارے نفس کے خلاف چھری چلے, والدین کے خلاف ہو, اقربا کے خلاف ہو, حق پر قائم رہو. میرے باپ کا ہمیں آخرت میں کوئی سمجھ نہیں رہے گا, میری بیوی کا نہیں رہے گا, اولاد کا نہیں رہے گا, پیر و مرشد کا نہیں رہے گا. رہے گا تب جب دین کی پٹری پر, توحید و سنت کی پٹری پر ہمارا نیٹ ورک اس سے قائم ہو, تب وہ نسبتیں کام آئیں گی. ورنہ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں میرا تو ایمان ہے, چند سیکنڈ کے لیے میدان محشر میں آپ کو مہلت دی جائے, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو چاہیں کریں, تو ساری جہنم کو اٹھا کر آپ جنت میں ڈال دیں گے. کتنے رحیم, کتنے کریم. لیکن آپ کے چچا ابو طالب پر آپ کا نہیں چلے گا, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ان کے والد حاضر پر نہیں چلے گا, حضرت نوح علیہ السلام کا ان کے بیٹے پر نہیں چلے گا, حضرت لوط علیہ السلام کا ان کی بیوی پر نہیں چلے گا. اس لیے کہ نیٹ ورک کا تال میل نہیں ہے. میں ایئرٹیل کا سیم رکھا ہوا ہوں اور بی ایس این ایل ٹاور کے قریب جاؤں تو کام نہیں کرے گا, اس لیے کہ سیم اور ٹاور کے اندر تال میل نہیں ہے. تال میل ہوگا, اللہ کے حبیب پاک کا مطلب سجدے میں جائیں گے, اللہ فرمائیں گے ارفع راسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک اٹھائیے, مانگیے دیا جائے گا. یہ چیزیں مد نظر رکھ کر اب سنیے گا اور فیصلہ خود کریے گا کہ نبیوں والا کام کون کر رہا ہے, رسولوں والا کام کون کر رہا ہے. اسکول ہے, اسکول کا ایک پرنسپل ہے, پرنسپل جاتا ہے عمرے میں, مسلمان ہے, انگلینڈ جاتا ہے, امریکہ جاتا ہے. اب اس کا کام واچمین کرے گا, اس کا کام ڈرائیور کرے گا, اس کا کام باغ کا مالی کرے گا, کیا اس کا کام وہ کرے گا جو اسسٹنٹ ماسٹر ہو, جو نائب محتمیم ہو وہ کرے. چیک پر دستخط کس کی چلے گی؟ موٹی بات ہے. مدرسے کا محتمیم عمرے کو چلا گیا, اب مدرسے کو دان دیا جائے گا, چیک دیا جائے گا. اس چیک پر محتمیم دستخط کیا کرتا تھا, منی آرڈر ایشو کیا کرتا تھا, اساتذہ کو چھٹی دیا کرتا تھا, طلبا کو رخصت دیا کرتا تھا. مدرسے کا نظم اور نظم, ڈسپلین اور مدرسے کے امور کی ذمہ داری کو سنبھالا کرتا تھا. شادی ہو گئی, ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گیا, سفر میں چلا گیا, نائب محتمین کام کو چلائے گا یا باغ کا مالی چیک پر دستخط کرے گا, مدرسے کا ڈرائیور دستخط کرے گا یا مدرسے کا واچمین کرے گا یا درمان کرے گا, شیخ الحدیث کرے گا, صدر مدرس کرے گا, یا یہ کہ جو اس کا اسسٹنٹ ہے, نائب ہے, وہ کرے گا. وضو
مسلمانوں کے لیے ضروری ہے، عبادات کے لیے، نماز کے لیے، تلاوت کے لیے. وضو پر قدرت نہیں ہے تو وضو کا قائم مقام کام کون کرے گا؟ سورہ بقرہ کی تلاوت کرے گی یا طواف کرے گا یا ایک صفا مروہ کی صحیح کرے گی یا دو مرتبہ کا درود پڑھنا کرے گا، امامے کا باندھنا کرے گا، دو رکعت نفی پڑھنا کرے گا یا تیمم کرے گا؟ وضو کا اسسٹنٹ کون ہے؟ تیمم ہے. محتمین کا قائم مقام کون ہے؟ نائب محتمین ہے. پرنسپل کا قائم مقام کون ہے؟ جو نائب پرنسپل اسسٹنٹ پرنسپل ہے، جو اس کی غیر موجودگی کے اندر وہ کام کرے گا. یہی نا بھائی، دنیا کے اندر یہی نا چلتا ہے. ڈرائیور کا کام نہیں چلتا نا، فوجی کا کام نہیں چلتا نا، مالی کا کام نہیں چلتا نا، واچمین کا کام نہیں چلتا نا. اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر نبیوں کے بعد سب سے اونچا مقام دیا ہے، صوفیہ کو دیا ہے، دالیوں کو دیا ہے، مجاہدوں کو دیا ہے، شہیدوں کو دیا ہے. آسمان اول کی داستان اول سے لے کر خاتم الرسل، خاتم الانبیاء، سرور کونین، ساقی کوثر، شافی محشر، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کی داستان کو اٹھا کر دیکھیں. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا، آدم علیہ السلام کو کس سے پیدا کیا؟ مٹی سے پیدا کیا. دنیا کے فقیر سے پوچھو، دنیا کے جاہل سے پوچھو، دنیا کے ان پڑھ سے پوچھو، مٹی کا مقام اونچا ہے یا نور الہی کا مقام اونچا ہے؟ مٹی کو اوپر بھی کرو نیچے کی طرف آ جائے گی، اور نور کو نیچے بھی کرو نور اوپر کی طرف جائے گا. اللہ نے ملائکہ کو، اللہ نے فرشتوں کو نور سے بنایا، آدم علیہ السلام کو کس سے بنایا؟ مٹی سے بنایا. فرشتوں کا مقام اونچا ہے یا آدم علیہ السلام کا مقام اونچا ہے؟ ہم یہ سوال کلام پاک سے پوچھیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، یا ایک آیت میں فرمایا اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةً، اے فرشتوں میں زمین میں اپنا اسسٹنٹ، اپنا نائب، اپنا خلیفہ بنا کر بھیج رہا ہوں. تو کہا کسے؟ کہا کہ انسان کو. فرشتوں نے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، اے اللہ خون خرابا، غیبت، قتل، غارت گری، بخوانہ فسادات، عزتوں کا لوٹنا، چوری کرنا، جھوٹ بولنا، کون سی خرابی ہے جو سر کے بالوں سے لے کر پیر کے تلوے تک نہیں ہے؟ ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم گناہ کرنا چاہیں بھی تو ہم گناہ نہیں کر سکتے، اور یہ گناہوں کا مجموعہ، معصیتوں کا مجموعہ اور بھول اور گناہوں کا پتلا ہے یہ، اور آپ اس کو خلیفہ بنا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے، کمپٹیشن ہو جائے، اگزام ہو جائے، اس میں دودھ کا دودھ ہو جائے گا اور پانی کا پانی ہو جائے گا. سبحانہم علم ملائکہ فقال انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین، تم نے دعویٰ کیا ہے کہ زمین کے اندر تم خلیفہ بنو گے، نائب بنو گے، ایک کام کرو، ہماری مخلوق کے نام و پتے بتاؤ. یہ جو سورج ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ چاند ہے کیا کہتے ہیں؟ ستارے ہیں کیا کہتے ہیں؟ عرش کو کیا کہتے ہیں؟ کرسی کو کیا کہتے ہیں؟ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ، تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے کہا، آدم علیہ السلام نے تمام نام بتا دیے، کہا کہ آدم کو علم کی بنیاد پر فرشتوں سے آگے مقام رکھا جاتا ہے. جہاد نہیں تھا، دعوت و تبلیغ نہیں تھی، خانقاہ نہیں تھی، علم الہی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے کہا. آدم اس کمپٹیشن کے اندر جیت گئے اور انہوں نے ان تمام چیزوں کا نام بتایا. اب
جو جیتتا ہے اس کو میڈل دیا جاتا ہے، جو جیتتا ہے اس کو اوارڈ دیا جاتا ہے۔ آدم علیہ السلام کو میڈل دیا گیا مسجود الملائکہ کا، کہ تمام فرشتوں کو کہا کہ تم ہی کو سجدہ کرو، تم ہار رہے ہو، کمپٹیشن کے اندر تم پیچھے رہ رہے ہو، اس لیے کہ تم نے علم کی بنیاد پر اللہ نے آدم علیہ السلام کا مقام اونچا کیا اور تمام فرشتوں نے سجدہ کیا۔ اس میں حضرت اسرافیل علیہ السلام نے سب سے پہلے سجدہ کیا۔ اب جب اللہ کا حکم بجا لائے اور صاحب علم اور اہل علم کی قدردانی کی، آج نہیں پتا چلے گا، آج تو دولت والوں کا چلتا ہے، روپیوں والوں کا چلتا ہے، پیسے والوں کا چلتا ہے، ناچنے والے کا چلتا ہے، گانے والے کا چلتا ہے، شراب کے ٹھیکیدار کا چلتا ہے، کرکٹ پلیئر کا چلتا ہے، بڑی بڑی بلڈنگوں والے اور بڑی بڑی عمارتوں والوں کا چلتا ہے۔ کل قیامت کے دن پتا چلے گا کون علماء کے قریب تھا اور کون دنیا داروں کے قریب تھا۔ اللہ تعالیٰ دور سے ممبر بنائیں گے عرش الٰہی کے پاس، حضرات انبیاء نبینا علیہ السلام کو اس میں بٹھائیں گے اور ان کے قدموں کے پاس جو چہرے ہوں گی، ان چہروں میں اللہ اس پیغمبر کے علماء ربانیین اور احبار کو بٹھائیں گے۔ اور وہ حافظ قرآن جس کو ٹیوشن کے لیے امت بلایا کرتی تھی، قرآن خوانی کے لیے بلایا کرتی تھی، اللہ فرمائیں گے اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا۔ ورلڈ کپ کا میچ جیتنے والے کو سکسر لگانے پر انعام دیا جاتا ہے، فور لگانے پر انعام دیا جاتا ہے، وکٹ لینے پر انعام دیا جاتا ہے، کیچ لینے پر انعام دیا جاتا ہے، بلڈنگیں پراپرٹیاں سب کے سب ڈھیر کا ڈھیر رہ جائیں گی، سورج ایک میزے کے قریب ہمارے سروں کے اوپر ہوگا، تپش حرارت اتنی ہوگی کہ میدان محشر کے حاضرین کہیں گے ہمیں جہنم ہی میں بھیج دیجیے، لیکن سورج کی تپش سے اللہ ہمیں بچا لیجیے۔ روتے روتے 500 سال تک آنکھوں سے آنسو کے قطرے نکلیں گے، 500 سال تک کوٹ کے قطرے نکلیں گے، 500 سال تک پیر کے قطرے نکلیں گے، ہاتھی چپی آ جائے گی اور میرا رب جلال میں ہوگا، 70,000 فرشتے جہنم کی لگام بتانے ہوئے ہوں گے۔ حدیث میں آتا ہے ایک فرشتے کی لگام کمزور ہوگی تو جہنم ابل کر اپنے جہنمیوں کو اچک لے گی اور اپنی طرف لے لے گی، رب کا جلال رب کا غصہ سامنے عروج پر ہوگا، سب نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے، پیغمبر نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے، امت پریشان ہوگی، 150 سال کا نسخہ آنسو کے قطروں میں، خون کے قطروں میں، پیس کے قطروں میں گزر چکا ہوگا اور لوگ یہ کہیں گے بھلے سے جہنم سے بھیج دیجیے لیکن یہ سورج کی حرارت اور سورج کی گرمی ہمیں برداشت نہیں ہو رہی ہے۔ اللہ کہیں گے اے میرے بندو حساب کے لیے پیش کرو، آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام و سلام تک تمام پیغمبر نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے اور سب پریشان ہوں گے۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو بکر صدیق کو کہیں گے اے ابو بکر اللہ کی خلقت میں، اللہ کی مخلوق میں، نبیوں کے بعد تو وہ پیارا بنتا ہے کہ جنت کے دروازے تجھے بلا رہے تھے اور یار بار بنا تھا، قرآن میں تیرا ذکر آیا تھا، ابو بکر اپنے نام اعمال کو پیش کر، اے ابو بکر اللہ نے تجھے سلام پہنچایا تھا، ابو بکر ساری مخلوق اللہ کی رضا طلب کرتی ہے اور اللہ نے غزوہ خندق کے موقع پر تجھ سے پوچھا تھا کہ پوچھو ابو بکر مجھ سے راضی ہے کیا، ابو بکر فرماتے ہیں کہ میرے پسینے چھوٹ گئے، تھر تھر کانپنے لگا، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مبارک تھا،
ڈرتے کانپتے میں نے اپنے حساب کتاب اللہ کے دربار میں پیش کیا. تو ابو بکر جو پیغمبروں کے بعد سب سے اونچا مقام ہے, صدیق کا لقب اس کو آسمان سے ملا تھا, جو صاحب انوار تھا, جو نبی کا ہمدر تھا, جو نبی کا یار انوار تھا, وہ تو نفسی نفسی کے حالت میں رہے, وہ تو اللہ کے دربار میں اپنا نام اعمال پیش کرنے سے ڈرتا رہے. داڑھی مٹانے سے تجھے ڈر نہیں ہوا, سود کھانے سے تجھے ڈر نہیں ہوا, اور دنیا کی پوجا کرنے سے تجھے ڈر نہیں ہوا, مال کے پیچھے پڑنے سے تجھے ڈر نہیں ہوا, نماز چھوڑنے سے تجھے ڈر نہیں ہوا, عورت کو بے پردہ کرنے سے ڈر نہیں ہوا. اور کل تجھے پتا چلے گا کہ جب کہا جائے گا اقرا کتاب کفا بتب کی کلیوں والے کا نصیبہ, کہ آج کسی گواہ کی ضرورت نہیں, خود نامہ اعمال پڑھ لے. اور جب نامہ اعمال دیا جائے گا کہے گا لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. نہ صغیرہ چھوڑے گا, نہ کبیرہ چھوڑے گا, نہ دن کا گناہ چھوڑے گا, نہ رات کا گناہ چھوڑے گا, نہ جوانی کا گناہ چھوڑے گا, نہ گھر کا گناہ چھوڑے گا, نہ بازار کا گناہ چھوڑے گا. اللہ پوچھے گا بندہ گھبرا کیوں رہا ہے, میرے فرشتوں نے ظلم کیا ہے. ولا یظلم ربک احدا, تیرا رب ظلم کرنے والا نہیں ہے. بندہ کہے گا یہ نامہ اعمال سچ کہہ رہا ہے. حضرت ابو بکر صدیق جب نامہ اعمال کے مرحلے سے گزر جائیں گے, دوسرے نمبر پر وہ عمر جس کے بارے میں کہا گیا لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد نبی ہوتا تو عمر نبی ہوتا. وہ عمر جس کا میں جنت سے تیار ہو چکا تھا, وہ عمر جو زمین پر بولتا تھا عرش الٰہی سے بیٹھ لے آتے تھے, وہ عمر جس سے نبی راضی تھا اور نبی مانگ کر لے تھے, نبی کے سب صحابہ پوری تھے, تمام مسلمان پوری, اور عمر نبی کی مراد ہے, سر سر کاپ رہے ہیں. وہ عمر جو اتنے جلیل خل شہید اور بہادر ہونے کے باوجود ان کے رخسار اور کلے پر جیسے پتھر پر پانی پڑ پڑ کر سوراخ ہو جاتا ہے, عمر کے چہرے پر روتے روتے سوراخ پڑ چکا تھا. اور عمر جو بدر کی نماز میں مزدوری و کتابی مزدور تین عظیم منشور بل بیت المزدور بل بحر المزدور ان عذاب ربی کا نماز ہے, جب کہا بے ہوش ہو گیا, لوگ سمجھ رہے تھے بیماری ہے, لیکن عمر نے کہا اللہ کے عذاب کے ڈر نے مجھے نشیداری کر دیا, اور بے ہوشی آ گئی. نامہ اعمال وہ عمر پیش کریں گے, علماء پیش کریں گے, اللہ کا جلال جمال میں تبدیل ہوگا, اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہوگا, کب میدان محشر وفا ہوگا, تب پتا چلے گا صاحب عالم کا مقام کیا ہے, عابد کا مقام کیا ہے, داعی کا مقام کیا ہے, صوفی کا مقام کیا ہے, مجاہد کا مقام کیا ہے, شہید کا مقام کیا ہے. داڑھی منڈو کیا انجام ہوگا تمہارا, سود خورو کیا انجام ہوگا تمہارا, وہ گھر کس کام کا جو اللہ کے عذاب سے نہ بچا سکے, وہ رشتہ داری کس کام کی جو اللہ کے عذاب سے نہ بچا سکے, وہ دولت کس کام کی, وہ پراپرٹی کس کام کی, وہ اثر و رسوخ کس کام کا, وہ انفلنس کس کام کا جو اللہ کے عذاب سے نہ بچا سکے. بیوی بچائے گی ہمیں, اولاد بچائے گی ہمیں, دولت بچائے گی ہمیں, روپیہ بچائے گا ہمیں, پیسہ بچائے گا ہمیں. حافظ قرآن آج اس کا کوئی مقام نہیں, کوئی اپنی لڑکی دینے کے لیے تیار نہیں, کوئی بہنا دینے کے لیے تیار نہیں. عمر 30 سے گزر جا چکی ہو, بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھ چکی ہو, کالی ہو, کلوٹی ہو, بد شکل ہو, مالداروں نے ٹکرا دیا ہو, ڈرائیوروں نے ٹکرا دیا ہو, واچمنوں نے ٹکرا دیا ہو, اب کہے گا کہ حافظ کی عظمت میرے دل میں ہے, کسی حافظ قرآن سے اس کالی کلوٹی گڑیا کا میں نکاح کرنا چاہتا ہوں. اس حافظ کو اللہ قیامت میں کہیں گے
اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، ایک ایک آیت پڑھتا جا جنت کی منزلیں طے کرتا جا، ایک ایک وکٹ لیتا جا انعام پاتا جا، ایک ایک چھکا مارتا جا، ایک ایک چوکا مارتا جا، ایک ایک پیاس لیتا جا، ایک ایک رنگ پر دنیا کے کتے جو وکٹوں کے درمیان بھاگنے والوں کو انعام دیتے ہیں، وہ رب کریم جس کے سینے میں اپنا قرآن کو رکھا ہو کیا دنیا اور آخرت میں اسے عزت سے نہیں نوازے گا؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام پہلے نمبر پر سجدہ کرنے والے، اللہ نے انعام یہ دیا کہ اہل علم کی جو قدر کریں گے، اہل علم کی جو قربت اختیار کریں گے، ملائکہ میں صرف حضرت اسرافیل وہ ملائک ہیں، وہ ملک ہیں، وہ فرشتہ ہیں کہ ان کی پہچانی پر اللہ نے کلام پاک کو لکھ دیا، جس انعام میں کہ انہوں نے صاحب علم اہل علم بشری انسان حضرت آدم کو علم کی بنیاد پر میرے حکم کی تعمیل کی، انگلش کو کیا نہیں آتا تھا، کانا من الجن وہ بڑے پروفیسروں میں تھا، عابدوں میں تھا، زاہدوں میں تھا، درس دینے والوں میں تھا، مقرب فرشتوں میں تھا، اب تکبر وکانا من الکافرین، خلقتہ من طین وخلقتنی من نار، تو نے ان کو مٹی سے پیدا کیا اور مجھے آگ سے پیدا کیا، آگ کو نیچے بھی جلائی جائے تو اوپر جاتی ہے اور مٹی کو آسمان پر بھی ڈالی جائے تو نیچے آتی ہے، اللہ نے کہا نکل جا مدون و مردود، صاحب علم کی قدر نہیں کی، ابتدائی دنیا ہی سے اللہ نے یہ بتایا کہ میری نبوت اور میری رسالت علم کی چلے گی، دو چیزیں ہیں، ایک بادشاہ کا راج ہے علم کی بنیاد پر اور ایک ملک کا راج ہے فوجیوں کی بنیاد پر، شہزادوں کا مقام اونچا ہے یا فوجیوں کا مقام اونچا ہے، فوجی خادم ہے، فوجی نوکر ہے، فوجی ملازم ہے، فوجی تنخواہ کار ہے، اور شہنشاہ کا جو شہزادہ ہے وہ شہنشاہ کا وارث ہے، علماء نبی کے وارث ہیں، داعی مجاہد شہید غازی مبلغ، یہ جتنے دین کے شعبے ہیں یہ ملازمت کے شعبے ہیں، کوئی ڈیفنس کا شعبہ ہے، کوئی ایجوکیشن کا شعبہ ہے، اور کوئی پولیس کا محکمہ ہے، کوئی مالیات کا فائنانشیل شعبہ ہے، شہزادہ شہزادہ ہے، شہزادے کے مقام کو کوئی جرنیل نہیں لگ سکتا، اہل علم نبی کے وارث ہیں، یہ اللہ کے نبی نے نہیں کہا کہ الداعی ورثۃ الانبیاء، یہ اللہ کے نبی نے نہیں کہا الاصفیاء اصفیاء اصفیاء وہ ورثۃ الانبیاء کے صوفیاء ہیں، یہ نبی کے وارث ہیں، العلماء ورثۃ الانبیاء علماء نبی کے وارث ہیں، حتیٰ یہ حدیث پاک کے اندر فرمایا گیا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجاہد اس کا مقام ہے، شہید اس کا مقام ہے، صوفی اس کا مقام ہے، ایک گھر ہے، بجلی بھی ضروری ہے، پانی بھی ضروری ہے، دروازے بھی ضروری ہے، تالا بھی ضروری ہے، تالا یوں کہے میرے بغیر تجوری بھی بیکار ہے، میرے بغیر کرنٹ بھی بیکار ہے، میرے بغیر کروڑوں کی پراپرٹی بھی بیکار ہے، تو چھت یوں کہے کہ میرے بغیر تم بیکار ہو، بارش آ جائے گی، دھوپ آ جائے گی، مٹی آ جائے گی، دیواریں کہے کہ میرے بغیر تم بیکار ہو، شرم حیا کی میں دیوار ہوں، زمین کہے میں تمہیں ٹھکانا دیتی ہوں، رنگ کہے میں زینت دیتی ہوں، ہر ایک کا ایک کام ہے، ہر ایک کا ایک مشغلہ ہے، لیکن شہنشاہ کا جو راج ہے اس کا مقام سب سے اونچا ہے، مدرسے کا ایک کام ہے، دعوت کا ایک کام ہے، تبلیغ کا ایک کام، ان کو ٹکراؤ نہیں، یہود و نصارہ نے امت کے اندر انگریز ہندوستان سے گیا تو انگریزیت کو چھوڑ کر گیا، امتوں کے اندر اختلاف پیدا کر گیا، آپس کے اندر جھگڑا پیدا کر گیا، گلاب کی الگ خوشبو ہے، چمیلی کی الگ خوشبو ہے، مغرے کی الگ خوشبو ہے، ٹکراؤ نہیں، یہ تمام بھول ہیں،
جام کی الگ خاصیت ہے، انگور کی الگ خاصیت ہے، سیب کی الگ خاصیت ہے، ٹکراؤ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے شاہکار ہیں۔ انسان کے جسم میں آنکھ ہے، انسان کے جسم میں ناک ہے، انسان کے جسم میں شرمگاہ ہے، انسان کے جسم میں دل ہے، پھیپھڑے ہیں، سب کا اپنا کام ہے، اس کے بغیر انسان مکمل نہیں ہو سکتا۔ لیکن ایک وہ چیز ہے جو سارے جسم پر راج کرتی ہے، وہ دل و دماغ ہے۔ علماء امت کے دل و دماغ ہے، وہ نبی کے وارث ہیں، وہ نبی کے جانشین ہیں۔ کہیں سنا آپ نے کہ دائی نبی کا وارث ہے؟ کہیں سنا آپ نے کہ صوفی اور خانقاہ چلانے والا نبی کا وارث؟ دین کا شعبہ ہے، نبیوں والا کام علماء کا کام ہے وارثوں۔ اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ وہ عالم جو قرآن کی تفسیر لکھتا ہے، حدیث کی تشریح لکھتا ہے، دارالافتاء کے اندر بیٹھ کر سوال کا جواب لکھتا ہے، کتاب کی شرح لکھتا ہے، دینی مسائل لکھتا ہے، لکھنے کے لیے ان چاہیے نہیں چاہیے، پرنٹر کے لیے ان چاہیے نہیں چاہیے، کوٹیج چاہیے نہیں چاہیے، پرنٹر کا کوٹیج اور اس کی قلم کی روشنائی اور ان کو قیامت کے دن اللہ شہداء کے خون سے تولے گا۔ کیوں؟ اس لیے ہمارے پاس شہید کا مقام، مجاہد کا مقام، وثروت سنامی ہی الجہاد۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دین کا شعبہ ہے لیکن وہ نبی کا وارث نہیں ہے، وہ ملک دین کا سپاہی ہے لیکن شہنشاہ کا شہزادہ نہیں ہے۔ اللہ کی صفت قرآن ہے اور دنیا تمام کی تمام مخلوق ہے۔ حضرت سیدنا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو جو مارا گیا، اسی جرم کے اندر مارا گیا، یہ کہو کہ قرآن اللہ کی مخلوق ہے، مان لینے میں کیا نقصان تھا؟ نقصان یہ تھا اللہ کی مخلوق کو فنا ہے، اللہ کی مخلوق ختم ہونے والی ہے۔ کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز کو فنا ہے، تیری تجوری ختم ہو جائے گی، میرا مال ختم ہو جائے گا، باغات ختم ہو جائیں گے، بنگلے ختم ہو جائیں گے، کوٹھیاں ختم ہو جائیں گی، جنگ جنگ ختم ہو جائے گا، اذا الشمس کفرت ہوگا، اذا السماء فطرت ہوگا، اذا زلزلت الارض زلزالها ہوگا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم ہوگا، الہاکم التکاثر حتى زرتم المقابر ہوگا، ویل لکل ہمزۃ لمزۃ الذی جمع مالا وعددا یحسب ان ماله اخلدا کلا لینبذن فی الحطمۃ، وہ سمجھتا ہے مال ہمیشہ رہے گا، نہیں، کلا لینبذ ہمیشہ نہیں ہوگا، اس کو حطمہ میں داخل کیا جائے گا۔ وما ادراک ما الحطمۃ، تمہیں پتا بھی ہے کہ حطمہ کیا ہے؟ نار اللہ الموقدۃ، اللہ کے بھڑکتا بڑھ اللہ کی بھڑکتی ہوئی آگ، اور بھڑکتے ہوئے شعلے ہیں، سب کا سب ختم ہو جائے گا، سب ختم، لیکن اللہ کا قرآن ختم نہیں ہوگا۔ کیوں؟ اللہ کی ذات باقی، اللہ کی صفات باقی، قرآن ختم نہیں ہوگا۔ اللہ قرآن کے حامل علماء کی حفاظت فرمائیں گے، ان کی شان باقی رکھیں گے، دنیا میں بھی، قبر میں بھی، آخرت میں بھی ان کی عزت باقی رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا القرآن اقواما، اس قرآن سے اللہ ایک طبقے کو اونچا کریں گے، ویضع به آخرین، اللہ ایک دوسرے قوم کو ذلیل تباہ برباد کریں گے جو اس کے صحیح معنی مطلب بیان کرے، اللہ ان کا مقام علماء ربانیین کے اندر رکھ کر اونچا کریں گے، اور جو علماء سو ہیں اللہ تعالیٰ کسی قرآن سے غلط غلط مسئلے بیان کریں گے، سود کو حلال قرار دیں گے، خشکشی داڑھی کو حلال قرار دیں گے، جورو کی محبت کو جورو کی غلامی تک لے کر جائیں گے، بچوں کی شفقت کو بچوں کی حدیث پہنانے تک لے کر جائیں گے، نماز کے چھٹنے کے بعد
ایک بند کمرے میں بندر کو بند کر دیا جائے اور گدھے کو بند کر دیا جائے، قید کے اندر میں جی کو رکھ دیا جائے اور تالا کھولا جائے، جس کو اللہ نے کلام پاک میں نقشہ پیش کیا، کأنہم حمر مستنفرا فرت من قسورا، ایسے بھاگتے ہیں جیسے گدھا شیر کو دیکھ کر بھٹک کر بھاگتا ہے، اتنی دیر بیٹھ کر اللہ کا بیان سنتے ہو، نبی کی باتیں سنتے ہو، قرآن کی باتیں سنتے ہو، سلام پھیرنے کے بعد آدھا مجمع ڈاوے ہاتھ سے بیڑی پیے، ڈاوے ہاتھ سے پپیتا کھائے، یہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ کی یاد ہوتی ہے۔ اللہ حدیث قدسی میں فرماتے ہیں، بندے جب تو یاد کرتا ہے دنیا میں فرشتوں کے درمیان میں تیرا نام لیتا ہوں، اور بندے جب تو یاد نہیں بھی کرتا میں تجھے بھولتا نہیں، وقت پر تجھے روٹی دیتا ہوں، وقت پر تجھے ہوا دیتا ہوں، وقت پر تجھے پانی دیتا ہوں، تیرے گناہوں پر شاہ ستاری کا معاملہ کرتا ہوں۔ مجھے بتاؤ جمعہ سے لے کر جمعہ تک کہاں ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے؟ جورو کے پاس تازہ ہوتا ہے، ٹی وی کے پاس تازہ ہوتا ہے، دکانوں میں بیٹھ کر تازہ ہوتا ہے، کمرشل کمپلیکس کے اندر تازہ ہوتا ہے، شاپنگ مال میں تازہ ہوتا ہے، فون آتا ہے، جوائنٹ کی سائٹ، کمرشل سائٹ، اسکوائر فٹ اتنا چل رہی ہے، اس سائٹ کا جمیلا ہے، اس مکان کا جمیلا ہے، مکان کی دلالی کی بات، دکان کی دلالی کی بات، زمین کی دلالی کی بات، روپیوں کی بات، پیسوں کی بات، ڈالر کی بات، پیٹرول کی قیمت کم ہونے کی اور بڑھنے کی بات، بیوی الماری کھولے گی، ایک جملہ تمام دنیا کے اندر سنائی دے گا کہ بیرو بھرا ہوا ہے اور پہننے کو کپڑے بھی نہیں ہیں۔ سنتے نہیں سنتے، چپل کی الماری کھولو، دھڑا دھڑ سر پر جوتے پڑیں گے، پہننے کو چپل نہیں ہے۔ کیا سوال ہے، کیا جواب ہے، کیا سن بنا رکھا ہے ان حرامی ظالمہ اور ناٹکوں کے پیچھے، فلمی سیل کی سیل گزارنے والی خواتین کا، کہ مرد کو نام لے کر پکاریں گی، مرد کو غلام بنائیں گی، دن بھر کولو کی بیل کی طرح وہ 48 ڈگری گرمی کے اندر وہ چیختا رہے گا، چلاتا رہے گا، اس کے انڈر ویئر سے لے کر اس کے اوپر کے کپڑے پسینے میں سر بتر ہو جائیں گے۔ کیوں؟ مجھے بی بی کے ناک کا تارا چھڑانا ہے، مارواڑی کے دکان سے مجھے بازی دلانا ہے، مجھے گلسر دلانا ہے، میری بیوی کے پیر کے اندر چاندی کی تازیب ہے، اس کی سہیلیوں کے اندر اور اس کی فرینڈ سرکل کے اندر سونے کی تازیب ہے، دھوکہ دیتا ہے، ڈباتا ہے، نماز کو چھوڑتا ہے اس بیوی کے لیے، اور یہ بیوی اسے غلام بنانے کے چکر میں ہے۔ نام لے کر بھرے مجمع میں، اے غوث، اے حمید، اے غلام، آ بچہ پیشاب کر رہا ہے، سینا ماں کو دیا، دودھ کا باپ کو دیا، اللہ کو معلوم کہ بچہ ماں سے کھاتا ہے، باپ سے نہیں کھاتا، دنیا کے 75% باپ اپنے ہاتھ سے روٹی کھلاتے ہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ ڈر کر کھا لیتا ہے، تو ایک سرجری کرا کر ماں کے پستان اور ماں کے سینے کو اپنے سینے پر لگا لے، اللہ نے کہا کہ وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ماں کے پیٹ میں رہا ہم خون بنا کر اس کی غذا پہنچاتے تھے، گود میں آیا وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، گرمی میں ہم نے سرد دودھ دیا اور سردی میں گرم دودھ دیا، پیلے مزاج والے کو میٹھا دیا، میٹھے والے کو پھیکا دیا، یہ دینے والا کون تھا؟ اللہ کسے دیا؟ عورت کو؟ حدیث کون پہرا رہا ہے؟ کپڑے کون بدلا رہا ہے؟ پانی کون نہا رہا ہے؟ روٹی کون کھلا رہا ہے؟ بھرے مجمع کے اندر عجیب، فلاں کا نام لے کر، ایک زمانہ تھا کہ اس کی شرم حیا کے چرچے تھے اور کسی کے خالق کا نام سلام تھا، رحمت اللہ تھا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کے بجائے یہ لطیفہ مشہور ہو گیا تھا کہ میرے خالق کا نام میں نماز میں کیسے لو، السلام علیکم انو وہ کہتی تھی، یعنی خالق کا وہ جاہل کی بیچاری، ادب تھا، اکرام تھا، اب حدیث کے کپڑے پہناؤ، اب لہنگا دھلواؤ، چولی دھلواؤ، ٹائلر کے چکر کٹواؤ، آنی کے چکر کٹواؤ، برا لگے
اس جمعہ کو چھوڑ دو اگلی جمعہ کسی اور جمعہ چلے جانا، اس لیے کہ وہاں یہ تاریخ ہوتی ہے پیٹ کے درد سے مرنے والا شہید تاکہ کا حشر صدیقوں کے ساتھ ہوگا، نبیوں کے ساتھ ہوگا، اور جمعہ کے اندر کتی کی کمے کی ٹھونگ ماریں گے، اگلی جمعہ تک کے گناہ معاف ہو جائیں گے، چندہ جھولی کے اندر ڈالو گے جنت کی سرٹیفکیٹ مل جائے گی، جورو کی غلامی کی بات نہیں ملے گی، ہجڑوں کی بات نہیں ملے گی، بچوں کو کھلانے کی بات نہیں، بھاگو کہاں تک بھاؤ گے؟ عین المفر سورہ قیامہ میں اللہ پوچھتا ہے بھاگتے سے کہاں تک بھاؤ گے، اور کلام پاک میں کالا پما میں سورہ رحمان کے دوسرے رکوع کے اندر میرا اللہ کہتا ہے بھاگنے والوں مکہ مسجد سے شاہ قاسمی کے بیان سے یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان، بھاگو بھاگو، جامع مسجد جاؤ گے، محلے کی مسجد جاؤ گے، شیواجی نگر کی مسجد جاؤ گے، مارکیٹ کی مسجد جاؤ گے، آنا کہاں ہے؟ میری قبر کی طرف آنا ہے، میرے حشر کی طرف آنا ہے، میری قیامت کی طرف آنا ہے، اب آ جاؤ گے، اب بھاگ کر دکھاؤ، اب بھاگ کر دکھاؤ، داڑھی کے بیان سے بھاگتے تھے، جورو کے غلام سے بیان سے بھاگتے تھے، یہاں سے نئی گلاب کا فاصلہ 2.25 کلومیٹر، کوئی لیلہ دنیا کی کٹیا اپنے پیٹ کے اندر حیض رکھنے والی، نفاس رکھنے والی، ناک کے اندر چھیپڑے رکھنے والی، آنکھ کے اندر بلادر رکھنے والی، کان کے اندر پیپ رکھنے والی، پیشاب چھننے والی، پاخانہ کرنے والی، دنیا کے ہندوستان کے کسی کونے سے رات کے 2:30 بجے فون کرے، میری جان تم کہتے ہو، رات چھوڑ کر کڑاکے کی سردی میں بھاگے گا اس کٹیا کے پیچھے، میرا رب 1400 سال سے پیار سے بلا رہا ہے، حیا الصلاح حیا الفلاح، الصلاح تو خیر من النوم، لکھا ہے علماء لغت میں حیا کا جو لفظ ہے یہ عربی لغت کے اندر اس سے بڑا عزت کا کوئی لفظ نہیں ہے، ہم جیسے غلاموں کو، ہم جیسے گنہگاروں کو، ہم جیسے بدماشوں کو، ہم جیسے سوسکاروں کو، بلال کا نائب کہتا ہے الصلاح تو خیر من النوم، نماز دین سے بہتر ہے، حیا تشریف لائیے، ویلکم، خوش آمدے، میں نے کہا کہ دنیا کی ساری زمانوں کے اندر حیا میں جو احترام اکرام ہے اور جو عزت نفس ہے، جو استقبال ہے، نہ ویلکم ہے، نہ خوش آمدید میں ہے، نہ اہلم و سہلم و مرحبا میں ہے، بڑی پیاری زبان ہے اللہ کی یہ عربی زبان، جنتیوں کی، قرآن کی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی، اہل عرب کی، حیا حیا، اے میرے پیارے، اے میرے لال، اے میرے جگر کے گوشے، اے میرے ہیرے جواہر کے ٹکڑے، السلام، آ جا میرے پیارے نماز کی طرف، آ جا آ جا کامیابی کی طرف، آ جا رنڈی کے بلانے پر تو جاتا تھا، یجمان کے بلانے پر تو جاتا تھا، کافر کے بلانے پر تو جاتا تھا، سہوکار کے بلانے پر جاتا تھا، مارواڑی بھاگو بھاگو، ہم بھی دیکھتے ہیں کتنا بھاگو گے، ہمیں ایک ایک کی حاضری کا پتا ہے، جو یوں کہا کرتے تھے کہ ان بیانوں کے بغیر ہماری زندگی نہیں، ہمیں کھانا نہ ملے ہم زندگی گزار سکتے ہیں، ہمیں بیوی نہ ملے 2 کلومیٹر تک جو ایمان نہ جا سکا وہ جنت میں پل صراط پر سے کیسے گزرے گا، میدان محشر میں پل صراط پر سے گزر کر کیسے، کشمیر کی گھاٹی سے فون کرے، کنیا کماری سے فون کرے، اوٹی سے فون کرے، تمل ناڈو سے فون کرے، ہماری لیلا محبوبہ سینے پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ کہ تم لبیک کہتے ہو نہیں کہتے ہو، اللہ کی یاد ہے، نماز کے بعد بھاگتے بھاگتے، ابھی قرآن اٹھا ہے، تاج محل کے مالک بننا ہے، لال قلعے کے مالک بننا ہے، اللہ اللہ کر لو، اللہ اللہ کر لو، اللہ اللہ کر لو، یہ اللہ اللہ کرنا موت کے وقت کام آئے گا، یہ اللہ اللہ کرنا قبر میں کام آئے گا، یہ اللہ اللہ کرنا قیامت میں کام آئے گا، حضرت شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ کو کسی نے پتھر مارا دشمنی میں، اور جب وہ پتھر جسم کو لگا اور جسم کٹا، چمڑا پٹا،
خون کا خطرہ نکلا، زمین پر پڑا تو زمین کے اندر جو خون کا خطرہ ملا اللہ کا نقش بن گیا، ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا، ہمارا چلنا، ہمارا پھرنا اللہ اللہ ہو، اللہ اللہ ہو. کاروبار میں شیطان شیطان ہے، بیوی کے سامنے شیطان شیطان ہے، بازار کے سامنے شیطان شیطان ہے. یہ جمعہ کا جنت کا ماحول ہے، یہ جمعہ میں ذکر کا ماحول ہے، یہ جمعہ میں اللہ اللہ کا ماحول ہے. کچھ وقت دے دو، قیامت کے دن یہ اللہ اللہ کرنا کام آئے گا. موت کے وقت شیطان آ کر کلمہ چیننا چاہے گا، ہماری زبان پر اللہ اللہ کی عادت ہوگی، نبی پر درود ہوگا، زبان پر کلمہ ہوگا، اور فرشتے کہیں گے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اے نفس مطمئنہ اللہ کی طرف ہنسی خوشی آ جا. تاجروں کو نہیں کہا جائے گا، مانداروں کو نہیں کہا جائے گا، بادشاہوں کو نہیں کہا جائے گا، کیا کہا جائے گا؟ یہ موتا ہے، بادشاہ تھا مر گیا، کل اس کے ہاتھ سے AK-47 چلتی تھی، آج اس کے ہاتھ سے مکھی نہیں اڑ سکتی ہے، کل اس کی زبان پر شہر خاموش ہوتا تھا، آج اس پر خاموشی تاری ہے. میرے بھائی وہ دین آنے والا ہے، وہ وقت آنے والا ہے. غنیمت جانو، ان ہندوستان کے نازک حالات کے مد نظر میں یہ بات کہہ رہا ہوں، حالات بڑے نازک ترین ہیں، آزمائش کے ہیں، امتحان کے ہیں. اللہ کی طرف بلایا جاتا ہے، تمہیں بوجھل لگتا ہے. کوئی کہتا ہے ڈیڑھ گھنٹے بیٹھ نہیں سکتا، میں شوگر کا پیشنٹ ہوں. ایئرپورٹ میں کیوں نہیں کہتے، تھیٹر میں کیوں نہیں کہتے، ریلوے اسٹیشن میں کیوں نہیں کہتے، بس اڈے میں کیوں نہیں کہتے؟ کل کی بس آج آ رہی ہوتی ہے، صبح کی ٹرین شام آ رہی ہوتی ہے، صبح کی فلائٹ رات جا رہی ہوتی ہے. کسی کے منہ میں کچھ زبان نہیں جو یہ کہہ سکے کہ روپیہ ہمارا، پیسہ ہمارا، ٹکٹ ہماری، ہمارا وقت کیوں برباد کیا جا رہا ہے. اور نہیں صاحب نہیں جائیں گے، وہاں ڈیڑھ گھنٹہ برباد ہوتا ہے. پتا چلے گا قیامت کے دن یقول الانسان یومئذ این المفر، اس دن کہے گا کہ مفر کہاں ہے. کلا لا مذر الى ربک یومئذ المستقر ینبئ الانسان یومئذ بما قدم واخر. کل پتا چلے گا، کل پتا چلے گا کہ ہمارا وقت کہاں لگتا تھا. بازاروں میں ایمان تازہ ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، بازاروں میں جا کر ایمان کی تجدید کیا کرو، رینیول کیا کرو. کیوں کہا؟ یہ لٹیرے ہی رنڈیاں اج تک کی کپڑے پہن کر ہماری شرم حیات پر ڈاکا ڈالیں گے. یہ لٹیرے ہیں دنیا کے کتے. ایک مال کو مختلف قسم کے نام دے، چکن کا ذائقہ وہی، ہریالی چکن، پودینا چکن، گرین چکن، ریڈ چکن، نارتھ انڈیا چکن، سبزوں کا ہے، سبزوں کا ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا فلا یغرنکم باللہ الغرور. حضرت معاذ ابن جبل سے فرمایا، اے معاذ ناز و نعیم کی زندگی مت گزارو، فَإِنَّ عِبَادَ الصَّالِحِينَ لَيْسَ بِسُمُنَحْمِلُنَحِمِينَ، کہ اللہ کے نیک بندے تنعم حاصل کرنے والے نہیں ہوتے. گرمیوں میں اے سی ہمیں دھوکے میں نہ ڈالے، سردیوں کا لحاظ ہمیں دھوکے میں نہ ڈالے. ہماری امپورٹڈ کار لاکھ کی، پانچ لاکھ کی، دس لاکھ کی، اور پچاس لاکھ کی، سوا کروڑ کی، ہمیں دھوکے میں نہ ڈالے. یہ بلڈنگیں ہمیں دھوکے میں نہ ڈالے، یہ پراپرٹی ہمیں دھوکے میں نہ ڈالے، یہ باغ کھیت کھلیان ہمیں دھوکے میں نہ ڈالے. ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک مرتبہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے پاس باری تھی، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، سوچا میرا حبیب تھکا ہوا ہے، میرا حبیب غم زدہ ہے، اسے آرام نہیں ملا ہے، اسے قالان کا بستر نہیں منگایا گیا، اس کے لیے اسپرنگ کا گدھا نہیں منگایا گیا، نرم پس کوالٹی کا گدھا نہیں منگایا گیا، اے سی نہیں لگائی گئی، اور سردی کے اندر ہیٹر نہیں لگایا گیا، ہوا کے جھونکوں کے اندر ٹھنڈے پانی کے چشمے کے اوپر میرے حبیب کا پلنگ نہیں بچھایا گیا. ام المؤمنین حضرت حفصہ فرماتی ہے، میرے محبوب جب تحجد کو اٹھے
تو مجھ سے کہا بچہ کیا تو نے میرے بستر کو بدل دیا؟ عمر و بری حضرت حفصہ فرماتی ہے اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم میرے بستر کو نہیں بدلا، وہ ٹانگ جسے دوہرا کر کر میں آپ پر ڈالا کرتی تھی، آپ کے تھکان آپ کی طبیعت کی ناسازگی کو دیکھ کر میں نے چوہرا کر دیا، چار مرتبہ میں نے لپیٹ دیا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حفصہ اس تناؤ میں اس آرام نے مجھے تہجد سے دور تو نہیں کیا لیکن تہجد کو وقت پر بھی نہیں جگایا، چار مسجد میں والا تھا سوا چار پر جگا، وجہ یہ تھی کہ تم نے ڈاٹ کو چوہرا کر دیا۔ بلڈنگوں میں رہ کر ایمان بچے گا؟ وما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ، میرا اللہ کہتا ہے ہم نے کسی کے سینے میں دو دل نہیں بنائے، ایک دل دنیا کا ہو اور ایک دل آخرت کا ہو، اور ایسا بھی نہیں کیا کہ ایک دل میں دنیا اور آخرت کو جمع کر دیا ہو۔ امام الانبیاء، خاتم الانبیاء، ساقی کوثر، شافی بہجت، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے ڈاٹ کے بسترے کو ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ نے چوہرا کر دیا تھا، اس ڈاٹ کے نشانات میرے محبوب کے محمل جیسے جسم کو، گلاب کی پنکھڑی جیسے نازک جسم پر اپنے نشانات کو چھوڑ دیا تھا۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حفصہ آئندہ دوہرا ہی رکھنا، ڈاٹ کو چوہرا نہ کرنا، ایسی ہمیں باقی رہے گی؟ یہ ناز و نعیم میں یہ نہیں کھاتی، میں وہ نہیں کھاتی، مجھے اس طرح کے بغیر نہیں ہوتا، اس بستر چار دن کی زندگی ہے، مٹی پر سونا ہے، چار دن کی زندگی ہے، کیڑوں کی غذا بچا ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا پرانے لباس کے اندر مجھے دفن کر دیا جائے، امی جان عائشہ صدیقہ نے کہا کہ رضی اللہ تعالیٰ نے اتنا مال تو ہے کہ ہم کفن تو خرید سکتے ہیں، ابو بکر صدیق نے کہا کہ اس کپڑے کا لے کر میں کیا کروں جو قبر میں پرانا ہونے والا ہے، دیمک کی غذا بننے والا ہے، کیڑوں کی غذا بننے والا ہے، یہ نیا کپڑا زندوں کے زیادہ مستحق ہے، پرانا ہونا ہی ہے اور کیڑوں کی غذا بننا ہی ہے، تو کیوں نہ مجھے پرانے کپڑے کے اندر کائنات میں نبوت کے بعد، رسالت کے بعد میدان محشر میں نمبر اول پر اپنے نام اعمال جس کا پیش کیا جائے گا، وہ صدیق کہتا ہے کہ کفن بھی پرانا ہو، میچنگ کی منگڑیاں چاہیے، میچنگ کا دوپٹہ چاہیے، میچنگ کے چپل چاہیے، میچنگ کے گوٹ چاہیے، میچنگ ہر مہینے کے رہنے میں دیواروں کا رنگ بدلا جاتا ہے، مکان کا رنگ روغن کیا جاتا ہے، آنے والے فیشن کے حساب سے، ڈیزائن کے اور ناٹکوں اور سنیما کے حساب سے قبر کا ڈیزائن تو ایک رہے گا۔ ایک قبر 2000 سال کی ہے، اس قبر کے سامنے کھڑے ہو کر پوچھو کتنے دوروں کو تم نے دیکھا، کتنی حکومتوں کو تم نے دیکھا، کتنے بادشاہوں کو تم نے دیکھا، کفن کتنی مرتبہ تمہارا بدلا گیا، قبر کو کتنی مرتبہ سجایا گیا، وہ لائٹ گیا نان بتی والا، ٹیوب لائٹ آیا، ٹیوب لائٹ گیا، سی ایف ایل آیا، سی ایف ایل گیا، ایل ای ڈی آیا، ایل ای ڈی جائے گا، کون سا آئے گا، لیکن قبر کی روشنی وہی تھی، وہی ہے، وہی رہے گی۔ اس لیے میرے بھائی حضرت معاذ ابن جبل کو جو نصیحت فرمائی، اس نصیحت پر عمل کرو، علماء نبی کے وارث ہیں اور شہید کے شہادت کے خون سے علماء کی سیاہی کو لکھا جائے گا، علماء کے قریب ہو، علماء اس زمانے کے اندر جو حق بولتے ہیں، علماء جو ڈنکے کی چوٹ سے بولتے ہیں، ڈاکٹر انجیکشن دیتا ہے تو برا نہیں لگتا، ڈاکٹر کڑوی ٹانک دیتا ہے برا نہیں لگتا، ڈاکٹر سینہ پھاڑتا ہے تو برا نہیں لگتا، ہم داڑھی منڈا ہجڑا اس لیے کہتے ہیں کہ تیرے دل کو برا لگے، کل تو میرے محبوب کے ساتھ سے جائے تو تیرا چہرہ نور نبوت سے اور تیرا چہرہ نبی کے چہرے کے نور سے منور ہو، ہم تجھے جیورو کی غلامی سے اس لیے بچاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر کی عورت حکمران ہوگی اس گھر کی تباہی بربادی کے لیے صرف
یہی بات کافی ہے کہ عورت اس گھر کے اندر اپنی حکمرانی چلائے، ہمیں عورت سے دشمنی نہیں، ماں ہماری عورت ہے، بیوی ہماری عورت ہے، بہن ہماری عورت ہے، بیٹیاں ہماری عورت ہے، انہی عورتوں سے واسطہ پڑھ کر آئے ہیں، لیکن عورت کی غلامی سے، عورت کے غلام بننے سے گھر کا سسٹم بگڑتا ہے اور قدرت کا سسٹم اور فطرت کے سسٹم میں ٹکراؤ اور ایکسیڈنٹ پیدا ہوتا ہے، اور ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، سر پٹتے ہیں، ہڈیاں ٹوٹتی ہیں، خون بہتا ہے۔ جس گھر کے اندر عورت ہوم منسٹر ہو اس گھر کے اندر فلاح نہیں آ سکتی، جس گھر کے اندر عورت حکمرانی چلاتی ہو، یہ میرا میرے باپ کا قول نہیں، کائنات کے سردار امام الانبیاء خاتم الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو قوم کا حکمران عورت ہوگی اللہ اس قوم کے اندر بلائی رکھے گا۔ جس گھر کی نگران عورت رہے گی اس گھر عورت کا مقام ہے۔ عورت اپنے مرد کو اگر غلام بناتی ہے، بن گیا وہ غلام، تو یہ کس کی بیوی بنی؟ غلام کی بیوی بنی۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں عذاب دے رہا ہے اس کو، مرد کو غلام بنایا، تو اب یہ بیوی کس کی بنی؟ نوکر کی بنی، غلام کی بنی۔ مرد کو شہنشاہ بنایا، مرد کو حاکم بنایا، مرد کو بادشاہ بنایا، تو اب یہ کس کی ملکہ بنی؟ شہنشاہ کی ملکہ بنی۔ عورت کی سلامتی اسی میں ہے کہ وہ مرد کی اطاعت کرے، مرد کے تابع رہے۔ دنیا میں بھی عزت اس لیے کہ شہنشاہ کی ملکہ ہے، اور مرد کو غلام بنا لے، وہ غلام غلام کی بیوی میں اور ملکہ اور شہنشاہ کی ملکہ میں کس کا مقام اونچا؟ آپ فیصلہ کریں۔ اللہ کے حبیب پاک جناب، یہ بات ہم یوں ہی ہماری فائرنگ نہیں کر رہے ہیں، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سر کی پیشانی سے لے کر پیر کے قدموں تک پیٹھ کے کوڑے ہو جائے، کتنی سخت روایت ہے، فرمایا کہ کسی کی بیوی اپنی زبان سے بس ایک باکس لے کر اور میڈیکل شاپ سے کوئی کریم اور کوئی مرہم پٹی کرے، نہ، اپنی زبان سے پیشانی سے لے کر پیر کے تلوے تک بیچ کے پھوڑے چاٹے۔ میرے حبیب نے فرمایا تعلیم کا ایک فرق بھی اس نے ادا نہیں کیا۔ ہم یوں ہی نہیں کہتے، عورت کو عورت کی درجہ رکھو۔ ایک صاحب غلاموں کے سردار تھے، اب ان کے پاس کوئی وجہ نہیں سوائے اس کے کہ یہاں بار بار یہ بھاگو گے، کہاں تک بھاگو گے؟ یہود انسان یوم عین المفر، یہ عنوان شہید کا خون۔ علماء اور علماء شہید سے بڑے کیوں ہیں؟ مجاہد سے بڑے کیوں ہیں؟ کیونکہ ایک اہم ترین سلگتا ہوا مسئلہ ہے، ہم اس عنوان کو باقی رکھیں گے۔ آج کے عنوان کا دوسرا حصہ یہ تھا کہ یوگا کو حکومت وقت مسلط کرنا چاہتی ہے پورے ہندوستان کے اسکولوں میں، جیسے گریڈ ہوتا ہے اسپورٹس کا، ایکسرسائز کا، اس کے اندر یوگا کو لایا جاتا ہے۔ مسلمانوں کو یوگا کیوں قبول نہیں؟ وہ اس لیے کہ ہمارا جو عقیدہ توحید کا ہے بڑا لچکدار عقیدہ ہے، اس کے اندر نماز میں غلطی ہوگی سجدے سہو سے اس کی تلافی ہو جائے گی، نماز باطل ہو جائے گی، نماز کو دوہرا لیا جائے گا، نماز چھوٹ جائے گی، نماز کو قضا پڑھ لیا جائے گا، نماز پڑھے بغیر مر جائے گا، تو نماز کا فدیہ دے دیا جائے گا۔ لیکن توحید کا مسئلہ اتنا لچکدار ہے، کلام پاک کے پہلے پارے میں سورہ بقرہ میں اللہ نے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، مقام، مرتبہ، مقام نبوت کا اکرام و احترام کے بارے میں کہا، جو آپ کے دشمن تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چرایا کرتے تھے۔ تو یہ عربی میں ہماری طرف دیکھو، ابھی ایک آدمی ادھر دیکھ رہا ہے، کھڑکی میں دیکھ رہا ہے قبرستان کی طرف، او میری طرف دیکھو، اس کے لیے دو لفظ ہیں، رائنا میری طرف دیکھو، انظرنا میری طرف دیکھو۔ لیکن رائنا کہنے میں رائی کے معنی
دیکھنے کے بھی آتے ہیں اور رائے کے معنی بکریوں کو چرانے والے چرواہے کے بھی آتے ہیں. تو چونکہ چرواہا بکریوں کو دیکھتا ہے اس لیے اس کے معنی دیکھنے کے آتے ہیں. یہ اسلام مسلمان دشمن یہود و نصارہ مشرکین کافرین نبی کے دشمن اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آپ کا رخ دوسری طرف ہوتا اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے دو آپشن تھے. ایک آپشن تھا رائی نہ کہنا اور ایک آپشن کہتا انظر نہ کہنا. رائی نہ کہنے میں دو چیزیں ممکن تھی. ایک یہ ممکن تھا کہ یوں کہا جائے کہ آپ میری طرف دیکھیں اور دوسرا یہ ممکن تھا کہ میرے بکریوں کے چرواہا راہینا دیکھو میری طرف اور دوسرا راہینا یا بڑا دے تو ہمارے بکریوں کا چرواہا نبی سے مقام نبوت کی توہین تھی. توہین اور مقام نبوت کا اکرام و احترام اتنا لچکدار ہے کہ اس کے اندر جھول برداشت نہیں. تو اللہ نے کلام پاک کی آیت نازل کی یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. اے لوگو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلاؤ راعنا مت کہو انظرنا کہو. اس لیے کہ راعنا کہنے میں دشمن اپنے دل میں یہ ارادہ کر سکتا تھا کہ میرے بکریوں کے چرواہا مقام نبوت کے اکرام و احترام کے خلاف ہے اب انظرنا ہی کہنا پڑے گا. ایک آدمی چلو گئے نماز جنازہ ہے کیوں رکو نہیں کیوں سجدہ نہیں ہے صاحب ہے تو نماز. دنیا میں کوئی نماز ہے بغیر رکو کے بغیر سجدے کے؟ اس نماز میں رکو کیوں نہیں رکھا گیا؟ اس نماز میں اس لیے کہ احتمال تھا اس بات کا کہ دیکھنے والا یہ سمجھے کہ وہ مردے کو سجدہ کر رہا ہے, بیٹا ماں کو کر رہا ہے, بیوی بیوی کو کر رہا ہے, بھائی بہنا کو کر رہا ہے. احتمال تھا. شریعت اتنی لچکدار ہے توحید کے معاملے میں احتمال بھی برداشت نہیں کرتی. ماں کی قبر پر گئے, باپ کی قبر پر گئے, استاد کی قبر پر گئے, پیر کی قبر پر گئے, جو پڑھنا ہے پڑھا. اب دعا کریں. حکم یہ ہے کہ قبر پر پیٹ کریں اور قبلے کی طرف منہ کریں تاکہ دیکھنے والے کو یہ پتا نہ لگے کہ یہ قبر والے سے مانگ رہا ہے. یوگا یہ اصل میں ان کے دھرم کا ایک پارٹ ہے, ہندو دھرم کا بھگوت گیتا کے پارٹ نمبر 6 اس کے حصہ نمبر 6 میں کرشنا ارجن کو جو پارٹ پڑھاتا ہے اس کے اندر یہ چیز ہے. اس کے اندر دو چیزیں ہیں. ایک ہاتھوں کو زمین پر ٹیک کر اپنی منڈی سورج طلوع جب ہوتا ہے عموماً یہ تصحیح یوگا جو کیا جاتا ہے طلوع آفتاب کے آس پاس کیا جاتا ہے تو جیسے جانور کی طرح ہم کرتے ہیں ہاتھ ٹیک دیا اور گھٹنے کے بل ہم جو ہے کھڑے ہو گئے اور اپنے چہرے کو سورج کی طرف کیا تو اس کے اندر یہ ارادہ کیا جاتا ہے کہ سوریا دیوتا کو ہم نمسکار کر رہے ہیں. شریعت اجازت دے گی؟ غیر اللہ کی پرستش کی. اس لیے شریعت صحت چاہتی ضرور ہے. شریعت یہ چاہتی ہے کہ مومن طاقت والا رہے. مومن کھڑے ہو کر نماز پڑھے بیٹھ کر نماز پڑھنے سے افضل ہے. شریعت یہ چاہتی ہے کہ مومن روزے کا فدیہ اور قضا کرنے سے رمضان میں روزہ رکھے. لیکن وہ یہ نہیں چاہتی ایمان کا سودا کر کر عقیدے کا سودا کر کر صحت بنائی جائے. اس لیے یوگا کے اندر سوریا نمسکار ہے اور اس کے اندر زمین کی پوجا ہے. اس کو کیسے پہچانا جاتا ہے؟ سائنس کی کتاب مسلمان بھی پڑھائے گا, کرسچن بھی پڑھائے گا, ہندو بھی پڑھائے گا, بدھ مت والا بھی پڑھائے گا. صحیح ایک فن ہے. سنت و حرفت ایک فن ہے, کمپیوٹر ایک فن ہے, ٹیکنالوجی ایک فن ہے, میڈیکل ایک فن ہے. میڈیکل کو تمام دھرم والے پڑھاتے نہیں پڑھاتے, سائنس کو پڑھاتے نہیں پڑھاتے, سوشل سماجی کو پڑھاتے نہیں پڑھاتے. لیکن صاحب یہ یوگا کو پنڈت ہی کیوں کراتا ہے؟ اس لیے کہ اس کا تعلق ہندو سنسکرتی سے ہے اور ان کے دھرم سے ہے. تو تب پتا چلا کہ اس کا تعلق دھرم سے ہے سوریا نمسکار اور اس کے اندر زمین کی پوجا کی جاتی ہے. شریعت اتنی لچکدار ہے کہ پوجا کرنا تو دور کی بات, پوجے کی شکل کی بھی اجازت نہیں ہے.
صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، اے آقا آپ کائنات کے شہنشاہ ہیں، امام الاولین ہیں، امام الآخرین ہیں، اللہ کی ذات کبریائی کے بعد آپ کی ذات کمالی ہے، ہم کیوں نہ اور بادشاہوں کی طرح آپ کے حضور آئیں تو کیا ہم سجدہ نہیں کریں؟ آپ نے منع فرمایا، جھکے نہیں، جیسے حیدرآباد کے بھوپال کے نوابوں کے سامنے جھک جھک کر سلام کیا جاتا ہے، سر کو جھکا لیا جاتا ہے، صحابہ کرام نے پوچھا ہم جھک کر آپ کو سلام کریں؟ کہا کہ نہیں، میں اگر دنیا میں کسی کی اجازت کسی کے لیے دیتا تو بیوی کو دیتا کہ وہ خامی کے لیے سجدہ کرے، اب بیوی کو نہیں ملی تو پیغمبر کو بھی نہیں ملی، ولیوں کو بھی نہیں ملی، ماں کو بھی نہیں ملی، باپ کو بھی نہیں ملی، قدم بوسی منع نہیں ہے لیکن قدم بوسی کے لیے جھکنا پڑتا ہے، ایسا نہیں کہ لفٹ میں آپ نے اونچا کر دیا ماں کو استاد کو اور ایسے کر کے قدم بوسی کی، اسٹول پر بٹھا دیا، ممبر پر بٹھا دیا، جھکنا پڑتا ہے اور یہ سر خدا کے علاوہ کہیں جھک نہیں سکتا، یہ سر خدا کی پراپرٹی ہے، یہ سجدہ یہ پیشانی خدا کی پراپرٹی ہے، اس پیشانی کو سورج کے سامنے جھکانا، اس پیشانی کو یوگا میں زمین کے سامنے جھکانا اسلامی عقائد پر حملہ ہے، تمہاری اس تحت 1400 سال سے مسلمان یوگا کے بغیر مجاہد بنا ہے، معاذ بنا ہے، معافظ بنا ہے، محبوب تصدی بنا ہے، محبت بن قاسم بنا ہے، ٹیپو سلطان نے کون سا یوگا کیا تھا، محبوب تصدی نے کون سا یوگا کیا تھا، محبت بن قاسم نے کون سا یوگا کیا تھا، نماز کی ایکسرسائز سے مجاہد و غازی بنے تھے، ہمارے لیے ہماری نماز کافی ہے، تمہارے یوگا کو سات سلام، اس لیے مسلمان اس کو قبول نہیں کرتا، اور یاد رکھے اس قسم کے حالات پیدا ہو رہے ہیں، اس لیے علماء اولیاء اتقیاء نمازوں سے اور جمعہ کے بیانات میں خاص طور چاہے ہمیں برا لگے، دارو بڑے کو اچھا لگتا ہے، جورو کے غلام کو اچھا لگتا ہے، دنیا کے پجاری کو اچھا لگتا ہے، چاہے برا لگے، دوا اگر سے تلخ دوا اگر سے کڑوی ہے لیکن بسیار فائدہ، لیکن اس کے اندر فائدہ بھی تو زیادہ ہے، جہاں مکہ مارا جاتا ہے، مکھن لگایا جاتا ہے، چندہ دینے پر جنت کی ٹکٹ دی جاتی ہے، جمعہ کی حاضری پر اگلی جمعہ تک گناہوں کے معافی کا پروانہ دیا جاتا ہے، یہ دھوکہ ہے اور سراسر دھوکہ ہے، جب تک ہمارا آپریشن نہیں ہوگا، ہماری سرجری نہیں ہوگی، ہمارا بائی پاس دل کا آپریشن نہیں ہوگا، وکنتم علی شفرۃ من النار، ہم گناہوں کے اس منزل تک پہنچ چکے ہیں کہ جہنم کے بارڈر تک جا چکے ہیں، اس لیے شریعت مطہرہ سے ایسے مسائل لا کر بھائی وقت کی کمی ہے، ورنہ دو کے بعد ذرا آگے وقت بڑھے گا پیچھے کا مجمع بھاگ جائے گا، ساتھ اتنے وقت کے اندر تو 200 کا بیپار ہوتا تھا، اس کے اندر 500 کا بیپار ہوتا تھا، آؤ ایک بیپار میں بھی آپ کو بتاتا ہوں، ایک تمہارا اشتراک کا بیپار ہے، ایک چپلوں کا بیپار ہے، ایک کپڑوں کا بیپار ہے، ایک زمین کی دلالی کا بیپار ہے، ایک دکان و مکان کی دلالی کا بیپار ہے، ایک بیپار وہ بھی ہے جس کو میرے اللہ نے کلام پاک کے سورہ سب کے دوسرے رکوع میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارہ، میں ایک کاروبار بتاتا ہوں، اللہ کہتے ہیں میں ایک بزنس بتاتا ہوں، میں ایک ڈیلنگ بتاتا ہوں، تنجیکم من عذاب علیم، وہ بزنس تمہیں دنیا اور آخرت میں عذاب علیم سے محفوظ رکھے گا، وہ بزنس تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ پر ایمان، اللہ کے رسول پر ایمان اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، ایمان بڑھتا ہے، ایمان گھٹتا ہے جمعہ میں بیٹھنے سے، بتاؤ دنیا کی محبت آتی ہے یا دنیا، میں اگر ایک جمعہ میرا کم ہو جائے بلڈنگوں کو دیکھ کر میرے زبان میں رال ٹپکنے لگتی ہے، دنیا کی محبت میرے دل میں آنے لگتی ہے، یہ میرے خود کا تجربہ ہے، آپ تو ہو نہ ہو مجھے تو ضرور یہ فائدہ بذکر، فإن الذکرى تنفع المقبلین، ایسے مسائل لا کر
دل و دماغ کو بیدار کیا جاتا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا نماز کے اندر آدمی ایسا ہنسنا کہ جس کی وجہ سے بغل والا انسان بعد میں کھڑا ہوا انسان سن لے تو وہ چیز نماز کو توڑنے والی ہے. بھئی ہنسنے سے نماز ٹوٹتی کیوں ہے؟ خون ناپاک نکلنے سے، پیشاب ناپاک نکلنے سے، پاخانہ ناپاک نکلنے سے، خیر منہ بھر کر ناپاک نکل، سمجھ میں آتی ہے بات؟ ہنسنا ناپاک ہے. نماز کے باہر ہنسے تو وضو نہیں ٹوٹتا، نماز میں ہنسنے کیوں؟ ہمارے علماء نے کہا کہ نجاست دو قسم کی ہے، ایک نجاست جسمانی، نجاست ظاہری جو پیشاب پاخانہ خائے اور خون اور ریح اس کی شکل میں ہمیں دکھائی دیتی ہے، اور ایک نجاست روحانی ہے، اللہ کے دربار میں کھڑے ہو کر اللہ کو حاضر و ناظر جان کر اللہ اکبر، اللہ میری بیوی حرام، میرے بچے حرام، میرا کاروبار حرام، میری سیاست حرام، میرا باغ کے اندر دیکھ بھال حرام، میرا ہل جوتنا حرام، میں سب کچھ چھوڑ کر وجہ تو وجیہ للذی تیری طرف آ چکا ہوں، میں تیرا ہو چکا ہوں، اللہ میں سجدہ کرتا ہوں تو پیشانی زمین پر نہیں تیرے قدموں پر ہوتی ہے، میں الحمدللہ پڑھتا ہوں تو جواب دیتا ہے، حتی عبدی الرحمن الرحیم پڑھتا ہوں تو کہتا ہے حمیدنی عبدی، یہ ہماری معراج ہے. ایسے میں اللہ سے میرے سے بات کرے کوئی، حضرت وہ مسواک کریں باپ سے بات کرے، جوڑوں سے بات کرے اور اچانک ہنسنے لگے دیوانوں کی طرح، اللہ کے دربار میں ہنسنا یہ روحانی ناپاکی ہے. پینالٹی اور جرمانے کے طور پر کہا کہ تمہارا وضو ٹوٹ گیا، پیشاب پاخانے نکلنے سے بدتر ہے. پیشاب پاخانہ قدرتی چیز، لیکن اللہ کے دربار میں ہنس کر تم نے اللہ کی نافرمانی کی، اللہ کے دربار کی گستاخی کی، پینالٹی جرمانہ کیا، فائن کیا، جاؤ نماز توڑو وضو کر کر آؤ. اور ایک ہنسنا ہے، جواب آپ کو سمجھ میں آ جائے گا، اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا. وہ یہ حالت قیام میں، اس لیے کہ بیٹھ کر اگر سوئے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے لڑکنے سے، ٹیک لگانے سے، کھڑے ہو کر سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہے اور شیخ النائمین ہے، وہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سو جاتا ہے، نیند لگ گئی تراویح میں، تہجد میں جھپکا لگ گیا، اس نیند کے اندر خواب آ گیا اور خواب میں حقیقی بات آ گئی، جوک آ گیا، ہنس دیا، تو چونکہ یہ دل وابستہ نیند میں آتا ہے اور اللہ کے دربار کی نافرمانی جان بوجھ کر نہیں کی، اس لیے اس کا نماز میں ہنسنا وضو کو توڑنے والا نہیں ہے، اس لیے کہ وہ ہنسنا اپنے اختیار سے نہیں تھا. تو میں نے آپ سے یہ مسئلہ پوچھا تھا کہ وہ کس آدمی کا قہقہہ زور سے ہنسنا ہے کہ نماز کے اندر اس کا وضو توڑتا نہیں، تو کھڑے ہو کر نیند لگ گئی، نیند کا جھپکا آیا اور اس مختصر وقت میں اس نے سپنا دیکھا، جوک سنا، لطیفہ سنا، ہنس دیا، بغل والے نے سنا، لیکن اس کا ہنسنا نیند میں تھا. نیند میں اگر کوئی طلاق دے، طلاق واقع نہیں ہوتی. نیند میں کوئی یوں کہے کہ میں نے تمہاری بیٹی کو قبول کیا، قبول نہیں ہوتا، نیند کا اعتبار نہیں. نیند اقتل موت ہے، نیند موت کی بہن ہے. چلو صاحب، مسئلے مسائل بہت ہو گئے، آپ بھی اکتا گئے ہوں گے. ایک عجیب و غریب نکاح ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، آپ اسمس کیجیے، دعائیں لیجیے، میں ہر ہفتہ میرے اخبار، میری مصروفیات، میں کہاں کلام پاک پڑھ پڑھ کر بخشوں گا، دعائیں تو ضرور کرتا ہوں. آنے والا جو کٹا ہے اس کو پوچھو، کیا وہ راحت سے ہے، کیا اطمینان سے ہے، کیا خوشی سے ہے، اسے پوچھو سکون ملا ہے نہیں ملا. ہر تہجد میں دعا، ہر عمرے کو جانے والے سے دعا کی درخواست، میرا سلام، ہر جمعہ کے حاضر ہونے والے لوگوں کی طرف سے نبی کو سلام پہنچاؤ. تمہاری بیوی بھی نہیں کہتی ہوگی، تمہارا سالا بھی نہیں کہتا ہوگا، جڑ جاؤ اس مجمے سے. چلو اکتا رہے ہوں گے، لیکن یہ سمجھ بھیجو، اگر آپ کو جواب کا پتا ہو، نکاح دنیا میں ہوتے ہیں، قاضی نکاح پڑھاتا ہے، وکیل گواہ انسان بنتے ہیں،
ایک نکاح عرش الہی میں ہوا، پڑھانے والا اللہ تعالیٰ تھا، وکیل حضرت جبرائیل تھے، گواہ حضرت اسرافیل تھے، بتاؤ کس کا نکاح تھا اور کس کے ساتھ ہوا؟ انشاءاللہ اس جواب کے ساتھ، اس عنوان کی تکمیل اور اگلے نئے عنوان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کے وارثوں کی خدمت کرنے اور ان سے محبت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکالے۔ حضرات، ویسے تو بہت ساری کتابیں ہیں جن سے ہماری اصلاح ہوتی ہے،